मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। इस मुल्क में डॉक्टरों के पास सफेद कोट हैं और वकीलों के पास काले। अगर किसी के पास कोट नहीं तो वो आम लोग हैं। डॉक्टर हुकूमत से लड़ते हैं तो ये सफेद कोट पहनकर अस्पताल छोड़कर चले जाते हैं। नुकसान किसका होता है? बगैर कोट के जिंदगी गुजारने वाले आवाम का। वकील डॉक्टरों, जजों या फिर हुकूमत से नाराज होते हैं तो ये अदालतों का बाइकाट कर देते हैं। नुकसान किसका होता है? अगेन कोर्ट के बगैर जिंदगी गुजारने वाले आवाम का। इन दोनों के बाइकाट, इन दोनों के एहतजाज के दौरान अगर किसी की गाड़ी, किसी की मोटरसाइकिल, किसी की साइकिल और किसी की दुकान तोड़ी जाती है तो यह किसकी होती है? यह भी कोर्ट के बगैर जिंदगी गुजारने वालों की होती है। और अगर इस दौरान सरकारी इमारत भी जला दी जाए या फिर पुलिस वैन को भी आग लगा दी जाए तो यह नुकसान भी कौन पूरा करता है? यह भी बादजा आम आदमी टैक्स देकर पूरा करता है। इस आम आदमी का मुल्क, इस आम आदमी की रियासत और इस आम आदमी के हकूक कहां हैं? यह कहां जाए? आप देख लीजिए, लाहौर के वाकये में डॉक्टर भी बच गए और वकील भी जिंदा हैं, लेकिन 3 आम इंसान जिंदगी की बाजी हार गए। और अब तक वकला के किसी फोरम, डॉक्टरों की किसी बॉडी और हुकूमत के किसी ओहदेदार ने इन 3 लोगों का नाम नहीं लिया। किसी के मुंह से इन लोगों के लिए हमदर्दी के 2 बोल तक नहीं निकले। क्या ये लोग इंसान नहीं थे? और क्या ये इस मुल्क के शहरी नहीं थे? हम अगर वाकई इस मुल्क में इंसाफ चाहते हैं तो फिर हमें कल के वाकये को टेस्ट केस बनाना होगा। इस बार कौम को इंसाफ होता हुआ नजर आना चाहिए। अगर इस बार भी मुलजम बच गए तो फिर हमें लोगों से इंसाफ का लफ्ज निकाल देना चाहिए। मेरी हुकूमत से दरख्वास्त है, यह अस्पताल का सारा नुकसान मुलजमों से पूरा करे। ये लोग अस्पताल दोबारा बना कर दें। दूसरा, आज वकला भी हड़ताल पर थे और डॉक्टर भी। हुकूमत को हड़तालों के खिलाफ भी कोई ना कोई कानून जरूर पास करना होगा। और आखिरी दरख्वास्त, कल के वाकये में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का भांजा हसन नियाजी भी मुलव्वस था। आप इसकी हरकतें मुलायजा। इमरान खान कहा करते थे, कौमें उस वक्त तबाह होती हैं जब बालाई तबके के लिए कानून और गरीब के लिए और होता है। इमरान खान अब कौम को कानून को बराबर करके दिखाएं। क्या इस बार इंसाफ होगा? दूसरा, रियासत ने मरने वाले 3 लोगों को क्यों फरामोश कर दिया और लाहौर की बड़ी सरकारी इमारतें रेंजर्स के हवाले कर दी गई? क्या यह पुलिस पर अदम एतमाद है? ये तमाम नुक्ते हमारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ लाहौर में तशरीफ रखती हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा, पंजाब की वज़ीर सेहत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। लाहौर ही में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं हफीजुर रहमान चौधरी साहब, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं। और हमारे तीसरे मेहमान हैं लाहौरी में डॉक्टर सुलेमान हसीब साहब, ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब के चेयरमैन है, डॉक्टर में शामिल है। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि ये कहा यह जा रहा है कि अब क्योंकि मामला गंभीर हो गया है, कहीं ऐसा ना हो कि वकील और डॉक्टर आपस में सुलह कर लें और गवर्नमेंट जो है वो प्रेशर में आए और उस प्रेशर में आके इस केस को दबा दिया जाए। मुझसे बात की है आपने? जी सर, जी आपसे, डॉक्टर यास्मीन साहब आपसे। अच्छा जी, मैं सबसे बड़ी ये बात है कि जो ये सारा सानिया हुआ है और जो इतना जुल्म किया गया है, जिस तरीके से ज़दोकोब किया गया, मरीजों के रिश्तेदारों को, मरीजों के साथ जुल्म और ज्यादती हुई, हमारे डॉक्टरों के साथ, नर्सेस के साथ, पैरामेडिकल स्टाफ से, ये कोई आम बात नहीं है। मेरा ख्याल है तारीख ने कभी इस तरह का मौका शायद पहले ना देखा हो। और अफसोस से कहना पड़ता है कि ये पढ़े लिखे लोग थे और ये पढ़े लिखे लोगों ने आके बाकायदा एक अस्पताल पे हमला किया
جو تو میرا خیال ہے شاید جنگ میں بھی لوگ ہسپتالوں پہ حملہ نہیں کرتے، اگر آپ اپنے دشمن ملک میں بھی جائیں تو آپ حملہ نہیں کرتے، اس سے بری بات اور کیا ہو سکتی ہے؟ میں یہ آپ کو یقین سے بتاتی ہوں کہ جہاں تک حکومت کا تعلق ہے، ہم اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے یہ زیادتیاں کی ہیں ان کو اس کی کڑی سزا ملنی چاہیے. یہ وی ہیو ٹو سیٹ اپ این ایگزامپل. اور آپ نے جو میں نے آپ کی جو بات شروع میں سنی ہے وہ بالکل آپ صحیح فرماتے ہیں کہ سفر اس میں کون کرتا ہے. ایک عام آدمی جو ہے، جو آپ کا ٹیکس پیئر بھی ہے، وہ بیچارہ سفر کرتا ہے. لیکن آپ کو اس مرتبہ اس بات کو ضرور اپریشیٹ کرنا پڑے گا، اتنا بڑا سانحہ ہونے کے باوجود ہماری میڈیکل کمیونٹی نے کوئی ہسپتال نہیں بند کیا. اور اگر پی آئی سی جو ہے وہ بند ہوا ہے تو اس وجہ سے بند ہے کہ وہاں اتنی زیادہ توڑ پھوڑ کی گئی کہ جب تک آپ ساری چیزیں ریپیئر نہیں کریں گے، ڈاکٹر صاحب دو سوال ہیں. اس پوزیشن میں نہیں ایک سوال تو یہ ہے کہ آپ نے دہشت گردی کی دفعات لگائی اس میں، ٹھیک، اچھا کیا آپ نے، اور اس سے بڑی دہشت گردی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ ہسپتال کے اندر ہی داخل ہو جائیں اور آپ وہاں پہ توڑ پھوڑ کرنا شروع کر دیں. لیکن اگر یہ دفعہ ختم ہو گئی تو ساتھ ہی ان وکلا کی ضمانت ہو جائے گی، تو اس کی کیا گارنٹی ہے کہ گورنمنٹ یہاں پہ سرنڈر نہیں کرے گی، پیچھے نہیں ہٹے گی اس سے؟ لیکن میرا خیال ہے جو سب سے اہم چیز ہے کہ اب آپ کو پتا ہے کہ یہ ایک ایسا بڑا امتحان ہے ہماری جوڈیشری کے لیے. میں اس لیے کہتی ہوں کہ یہ بہت بڑا امتحان ہے. وجہ یہ ہے کہ اب تو ہم انصاف کی بات کر رہے ہیں نا. ہم نے جو قدم اٹھانا تھا، ایف آئی آر درج کرنی تھی، ایف آئی آر درج ہوئی، درج کرنے کے بعد لوگوں کو ان کو پکڑا گیا، پکڑنے کے بعد ان کو ہم نے جیل بھیجا، ان کے بعد فزیکل ریمانڈ ہوئی ہے. اب اس کے بعد تو ہم کورٹ میں جائیں گے نا. اب وہ وقت آیا ہے کہ جب انصاف کا ترازو جو ہے نا وہ سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. ہر کیس کو نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں، جوڈیشری کی ذمہ داری ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ جج صاحب کیا کرتے ہیں پوری قوم دیکھے گی، لیکن اس سے پہلے حکومت کی بے شمار ذمہ داریاں ہیں. جب آپ نے ایک ایف آئی آر کاٹی تو اس ایف آئی آر پہ عمل کروانا اور وہاں پہ اپنے جسٹیفائی کرنا اس ساری چیز کو، اور یہ ثابت کرنا کہ یہ واقعی دہشت گردی تھی، یہ گورنمنٹ کا امتحان ہے. اگر وہاں پہ گورنمنٹ کمزور پڑ گئی تو پھر تو جج صاحب کے پاس کوئی آپشن نہیں بچے گا ضمانت لینے کے علاوہ. نہیں، آپ جاوید صاحب بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہمارے پاس سارا ایویڈنس ہے. میرا خیال ہے کیا ہمارے پاس کیا ایویڈنس ہے، ساری دنیا کے پاس ایویڈنس ہے. یہ ایویڈنس تو آپ کے پاس بھی ہے. اس میں کوئی شک و شبہ ہے کہ یہ دہشت گردی نہیں تھی؟ آپ دیکھیں نا کتنی بڑی زیادتی ہوئی، کس طریقے سے ان لوگ اندر آئے، اور پھر دیکھیں مارا کون گیا، غریب آدمی مارا گیا. آپ نے یہ بات کہہ دی کہ کسی نے ان کا نام نہیں لیا. میں نے تو کوئی میرا خیال ہے ایسی اسٹیٹمنٹ نہیں دی جس میں نے تینوں کے نام کا ذکر نہیں کیا. گلشن بی بی تھی جن کی ریسسٹیشن ہو رہی تھی، ان کی ڈیتھ ہوئی. بوٹا تھا، اس کے ساتھ یہ میرا خیال یہ ہے کہ سی ایم صاحب کو ان سب کے گھر جانا چاہیے، ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کرنا چاہیے، ان کی جو خاندان ہے اس کی باقی پوری زندگی ٹیک کیئر کرنا چاہیے اور اس کے پیسے وکلا سے لینے چاہیے. میں کیونکہ حفیظ صاحب کی طرف جاؤں گا، دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا کہ عام آدمی کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے. میں ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آؤں گا. یہ حفیظ صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ آپ کی بہت ذمہ داری ہے، ظاہر ہے آپ سینئر لوگ ہیں، جونیئرز نے یہ کام کیا، لیکن سینئرز کی ذمہ داری ہیں. دو ذمہ داریاں، ایک تو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے درخواست دے دی کہ یہ جی واقعہ اتنا خوفناک نہیں ہے لہذا ضمانت لے لی جائے. اب وکلا کی طرف سے ضمانت کی درخواست جو ہے وہ بنتی نہیں ہے. دوسرا، ہسپتال بند ہے. میرا خیال ہے تمام سینئر ڈاکٹروں کو جا کے اس ہسپتال کو کھلوانا چاہیے اور بار کو ذمہ داری لینی چاہیے کہ جو وہاں پہ نقصان ہوا ہے وہ آپ لوگ پورا کریں. تو سر آپ ذمہ داری اپنی کیوں نہیں نبھا رہے اور اپنے ساتھیوں کا ساتھ کیوں دے رہے ہیں آپ؟ جی چوہدری صاحب، میں سب سے پہلے تو یہ عرض کروں کہ یہ جو واقعہ ہے اس کے اوپر ہم وکلا کو بلکہ پوری قوم کو اس پہ بڑا دکھ ہے. یہ جو ہوا ہے سانحہ ہوا ہے، لیکن یہ جو آپ نے فیصلہ سنا دیا ہے کہ وکلا ٹوٹلی اس کے ذمہ دار ہیں، یہ بالکل غلط ہے. اس کی باقاعدہ کوئی جے آئی ٹی بننی چاہیے، اس کی پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ آیا اس میں ڈاکٹرز کتنے انوالو تھے، وکلا کتنے انوالو تھے، اور اس میں حکومت کی نااہلی کتنی زیادہ ہے. یہ ڈاکٹر صاحبہ نے بھی حفیظ صاحب ہو گئے ڈاکٹر، اس میں کوئی شک نہیں. ہو سکتا ہے ڈاکٹر نے پرووک کیا آپ کو، لیکن 250-300 وکلا اس سے پہلے ویڈیوز بنا کے وہ ہسپتال پہنچے، انہوں نے گیٹ توڑا، اور جو آج ویڈیوز ریلیز ہوئی ہیں یقین کرے کوئی دیکھ کے اس کو اپنے آنسو نہیں روک سکتا. آپ کے وکلا سر وہ فائر ایکسٹنگوشر سے اٹھا کے پھینک رہے ہیں، وہ دروازے توڑ رہے ہیں، وہ مریضوں کو پھینٹا لگا رہے ہیں سر وہاں پہ. جی میں عرض کرتا ہوں، آپ
کے پاس شاید وہ ویڈیو نہیں ہے جہاں پہ وکلا آرام سے کھڑے ہیں اور ان کے اوپر چھت سے پتھراؤ کیا جا رہا ہے اور ڈاکٹر جو اور دیگر عملہ ڈنڈے سوٹے لے کے ان کے اوپر حملہ کرنے کے لیے آ رہا ہے، تب جب ان کے اوپر پتھراؤ ہوتا ہے تو اچھا آپ کا خیال ہے کہ وہ وکلا جو پستول لے کے یا ریوالور لے کے یا ڈنڈے لے کے گئے تھے وہ سارے پرامن تھے سر؟ وہ میں کہتا ہوں کہ اس کے اندر شر پسند گھسے ہوئے تھے، اس کے اندر داخل تھے، اور جو اگر وکلا بھی ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ہوائی فائرنگ کر رہے ہیں، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ وہ تو سر وکیل ہیں، وہ تو گرفتار ہو چیک کریں، اگر وکیل ہیں چاہے جو مرضی ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ ہم ان کے لیے بالکل نہ ان کے لیے ضمانت کے لیے کہتے ہیں، نہ ہم ان کی ضمانت کروائیں گے، ان کے خلاف ہم خود کارروائی کے لیے کھڑے ہوں گے۔ لیکن سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ یہ کیوں ہوا۔ 7 کلومیٹر چل کے وکیل یہاں تک آئے، کسی نے ہماری حکومت کہاں گئی ہوئی تھی، انہوں نے وہاں تک ان کو کیوں پہنچنے دیا، ان کو روکا کیوں نہیں گیا، ان سے کسی نے مذاکرات کیوں نہیں کیے؟ یہ 2 ہفتے سے یہ بات چیت چل رہی تھی، ڈاکٹرز کی لڑائی اور وکلا کی لڑائی چل رہی تھی۔ پہلے سب سے ڈاکٹرز نے وکلا کو اپنے ہاسپٹل کے اندر اتنا تشدد کیا، اتنا زیادہ مارا کہ ان کی شکلیں بگاڑ دی گئی، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ مان لیتا ہوں کہ واقعی ساری غلطی ڈاکٹروں کی ہوگی، لیکن سر اس کے باوجود دنیا کا کوئی قانون کسی شخص کو یہ اختیار نہیں دیتا کہ وہ اسپتال پہ حملہ کرے۔ اس کے اوپر تو ہم وہ جا کے 3 مریض مر گئے سر اندر جا کے۔ آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ اسپتال پہ حملہ کرتے جاتے؟ میں اس کو دفاع نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں غلط ہوا ہے، اس کے اوپر ہم شرمندہ ہیں، ہم قوم سے بھی معافی مانگتے ہیں، لیکن اس میں ہم اکیلے نہیں ہیں، اس کے اندر ڈاکٹرز بھی اتنے ہی ملوث ہیں اور حکومت کی بھی اتنی نااہلی ہے اس کے اندر۔ یہ واقعہ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس میں حکومت کی اور ڈاکٹرز کی سب کی میں کہہ رہا ہوں کہ غلطی ہے۔ میں اکیلی یہ نہیں کہہ رہا کہ ٹوٹلی میڈیا صرف وکلا کے اوپر ڈال دیا گیا ہے، یہ جو بات ہے ایسی بات نہیں ہے۔ باقاعدہ ایک دفعہ صلح ہوئی، لیکن ایک ڈاکٹر صاحب نے فائر ایکسٹنگوئشر اٹھا کے ماریں گے، جب وہ دروازے توڑیں گے، جب وہ مریضوں کو ماریں گے، جب مریضوں کے ماسک اتاریں گے، جب وہ آپریشن تھیٹر میں جائیں گے، جب وہ آئی سی یو میں جائیں گے، تو کیا خیال ہے کہ میڈیا کو نہیں دکھانا چاہیے؟ کوئی ایک ویڈیو دکھا دیں کہ کسی وکیل نے کسی مریض کا ماسک اتارا ہے، میں ریزائن کر دوں، میں وکالت چھوڑ دوں گا، ایسی کوئی بات ہوئی نہیں ہے۔ یہ سراسر تہمت لگائی جا رہی ہے ہم پہ، یہ تہمت ہے۔ ڈاکٹر حسیب صاحب ہے، میرے پاس سلمان صاحب مجھے اسے پوچھ، ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ ڈاکٹر سلمان صاحب وکیل اس کو راستہ دے رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں سر؟ جی ویسے ڈاکٹر صاحب یہ ڈاکٹر سلمان صاحب یہ ایک وکلا کی طرف سے پیش کیا جا رہا ہے کہ ہم نے کسی مریض کو نہیں مارا، ہم نے کسی کا ماسک نہیں اتارا، ہم نے کسی ڈاکٹر کو جو آپریشن کر رہا ہو یا وہاں پہ پروسیجر کر رہا ہو اس کو تنگ کیا ہو، یہ کہتے ہیں پورا من تھے ہمارے اوپر فائرنگ ہوئی اور ہمارے اوپر پتھراؤ ہوا۔ سر آئی وڈ نیڈ جسٹ 2 منٹس۔ سب سے پہلے یہ تعین کرنا بہت ضروری ہے کہ 7 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ایوان عدل سے پی آئی سی کی طرف احتجاج کرنے کیوں آ رہے ہیں؟ احتجاج آپ اس سے کرنے جاتے ہیں جو مسندوں پر ہیں، جو اہل اقتدار ہیں۔ پی آئی سی میں تو کوئی ایسی چیز نہیں تھی۔ کیا پی آئی سی میں آئی جی صاحب آئے ہوئے تھے، عمران خان صاحب موجود تھے؟ آج اقوام عالم ہماری طرف دیکھ رہی ہے کہ آج اس کے اوپر حکومت پاکستان اور حکومت پنجاب کیا کرتے ہیں۔ آج جنیوا کنونشن جس میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ دشمن ممالک کے بھی ہسپتالوں کے اوپر حملے نہیں ہوں گے، ان کے مندوبین ہماری طرف سے دیکھ رہے ہیں۔ فلسطین میں، ایران میں، عراق میں سر ہسپتالوں کے اوپر حملے نہیں ہوئے۔ ہم ابھی تک یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ 7 کلومیٹر پیدل سفر طے کر کے آپ کس کے خلاف ہسپتال پہ احتجاج کرنے آئے تھے؟ اگر آپ احتجاج کرنا چاہتے تھے گورنر ہاؤس جاتے، سی ایم جاتے، جو اہل اقتدار لوگ ہیں۔ جہاں پہ علاج ہو رہا تھا وہاں پہ آ کے کون تھا؟ وہاں پہ کس نے؟ ڈاکٹروں نے انصاف دینا تھا، چیف ایگزیکٹو آفیسر یہ ایم ایس صاحب جو ہیں، امیر صاحب، انہوں نے انصاف دینا تھا۔ کون تھا؟ اچھا ڈاکٹر صاحب فرمائیے گا پرووک آپ نے کیا تھا وکلا کو، سر آپ ویڈیوز لگانے کی کیا ضرورت تھی، پھر اس کو اس ایشو کو پھیلانے کی کیا ضرورت تھی، آپ پھیلاتے رہے؟ دوسرا یہ فرمائے کہ جب یہ وکلا آئے تھے تو آپ نے پتھراؤ کیوں کیا تھا؟ اوپر سے بوتلیں کیوں ماری آپ نے، آپ نے کیوں ماری، وہاں سے پتھر کیوں مارے آپ نے؟ میں بتانا چاہتا ہوں، آپ پوچھ رہے تھے کہ کیا اس کے ذمہ دار وکلا ہیں؟ سر میں کیٹیگوریکلی کہتا ہوں کہ اس کے ذمہ دار وکلا نہیں ہیں۔ اس کے ذمہ دار وکلا کے الیکشنز ہیں۔ یہ ان کا ایک جو گروپ ہے وہ ہمارے ساتھ بیٹھ کے صلح کرتا ہے، دوسرا گروپ اپنی برتری لینے کے لیے، ووٹ لینے کے لیے پرانی ویڈیوز نکال کے اس صبح کو اس جو صلح کو ہے سبوتاج کرتا ہے۔ آئی جی صاحب کے ساتھ وہ ویڈیوز موجود ہیں۔ جب ہم نے کہا کہ آپ کا ایک گروپ ایک ویڈیو کو وائرل کر کے انتشار پھیلانا چاہتا ہے، ان کے گروپ میں دوبارہ جا کے عاصم چیمہ صاحب بیٹھتے ہیں، ان کے جو الیکٹڈ پرسنلز ہیں ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں، دوبارہ صلح ہوتی ہے۔
اصل میں ہم پوری کی پوری قوم اس وقت وکلا کے الیکشنز کو بھگت رہے ہیں. ایک کینڈیڈیٹ کا پلہ بھاری ہوتا ہے, دوسرا کالے کوٹ کے تقدس کی جنگ کو اپنے الیکٹورل کیمپین کا حصہ بنا کے ہسپتالوں پہ حملہ آور ہو جاتا ہے. جس سانے کی بات کی جا رہی ہے 1 مہینہ پہلے, تب بھی یہی ہوا, تب بھی 50 کے قریب لوگوں نے ہسپتالوں پہ حملہ کیا. سر کہا جاتا ہے کہ وہ مریض اپنی والدہ کے ساتھ آئے تھے, سی سی ٹی وی فوٹیجز دیکھ لیں, وہ صرف ایک پریسکرپشن لے کے آئے اور اس کے اوپر آ کے گنڈا گردی شروع کر دی کہ ہمیں دوائی دیں, اور سیکیورٹی فورسز نے انہیں روکنے کی کوشش کی. لاسٹ ٹائم سیکیورٹی فورسز سے چونکہ وکلا کم تھے, سیکیورٹی فورسز کامیاب ہو گئیں, اس دفعہ وکلا زیادہ تھے, سیکیورٹی فورسز ناکام ہو گئیں اور یہ حملہ کر کے چلے گئے. ابھی تک ہمیں افسوس ہے ifs and buts کے ساتھ بھی اسی سانے کو سپورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ لوگوں نے پتھر کیوں مارے تھے, یہ سوال ہے آپ کے پاس, یہ سوچیں, میں جواب چاہوں گا آپ سے. ڈاکٹر یاسین صاحب یہ فرمائیے کہ ہسپتال ٹوٹ گیا تھا, وکلا نے توڑا, میں اچھا یہ دیکھیے وکلا نے ہسپتال توڑ دیا, اب اس ہسپتال کو مینٹین کرنا وہ عام آدمی کی جیب سے پیسے کیوں جائیں؟ تو آپ ایک لا پاس کیوں نہیں کرتے, یا آپ جج صاحب سے درخواست کر کے اس کے پیسے باہر سے کیوں نہیں لیتے, یا ان وکلا سے کیوں نہیں لیتے اور وہ بنوائیں اس ہسپتال کو دوبارہ؟ دیکھیے جی جاوید صاحب, ایک تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ جو ساری توڑ پھوڑ ہوئی ہے اس کے اوپر کام آلریڈی شروع ہو گیا ہے. اس طرح تو ہسپتال کو نہیں ہم رہنے دینے تھا, اور اس پہ کل ساری اسیسمنٹ کر کے اور اس کی باقاعدہ RCNW نے باقاعدہ اس کی ساری ریپیئرز وغیرہ شروع کر دی ہیں, اور جو اکوپمنٹ جو ضائع کیا گیا ہے وہ سارا اکوپمنٹ جو ہے وہ بھی ریپلیس کر رہے ہیں, کیونکہ انشاءاللہ یہ ہسپتال کتنا نقصان ہوا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اور سب سے بڑی بات ہے کوئی تقریباً اب تک جو ایسٹیمیٹڈ ہے وہ تقریباً کچھ 7 کروڑ کا 7 سے 8 کروڑ روپے کا جو صرف اکوپمنٹ تھا وہ ضائع ہوا. ابھی تو یہ میں صرف اس اکوپمنٹ کی بات کر رہی ہوں جو اندر اس کے تھا. انہوں نے کوئی 16 گاڑیاں توڑی جس کے اندر جس میں پرائیویٹ لوگ جو آئے ہوئے تھے, لوگوں کے رشتہ داروں کی گاڑیاں, مریضوں کی گاڑیاں, ڈاکٹرز کی گاڑیاں, ان کو باقاعدہ اینٹیں لے کر توڑی, شیشے توڑے, یعنی اتنی توڑ پھوڑ کر دی. تو سارا اس کا ایسٹیمیٹ علیحدہ علیحدہ بن رہا ہے, لیکن امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ اس وقت وہ سارا ہسپتال ریپیئر ہو رہا ہے. اور اس چیز کو میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلی جاؤں کہ جب تک ہم پراپرلی سارا وہ ہاسپٹل ریپیئر کر کے پرٹیکولرلی جو فرسٹ اور سیکنڈ فلور پہ اتنے توڑ پھوڑ کی وہ نہیں ہوگا تو مریضوں کو بھی تو آپ نہیں ڈال سکتے نا اس طرح. اور یہ آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ اتنا بڑا ظلم کیا گیا ہے, ناٹ ریئلائزنگ کہ ہارٹ کے پیشنٹس تھے یہ سارے, جو ہمارے تینوں مریض جو فوت ہوئے ہیں ان میں سے ایک پیشنٹ کی ریسسیٹیشن ہو رہی تھی, اس کا CPR ہو رہا تھا, اور 2 ایسے مریض تھے جو 1 دن پہلے داخل ہوئے تھے اور کافی حد تک سٹیبل ہوئے تھے. ایسی سٹریسفل سچویشن کے اندر دے ہیڈ اے ریپیٹ مایوکارڈیل انفارکشن, اور اس کی وجہ سے جب نیچرلی اتنی ہراسمنٹ اور غنڈہ گردی ہو رہی تھی تو ڈاکٹرز ان کو وہ جو بچانے کا کام تھا وہ نہیں کر سکے. اب دیکھیں نا, میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں, میرے یہاں جو وکیل بھائی بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں وہ شرمندہ ہے, وہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ہم جن وکیلوں سے بات کرتے ہیں جو سمجھدار ہیں اور پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ سب شرمندہ ہیں. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ 2 wrongs do not make a right. اگر غلط کام ہوا تھا تو اس کے بعد آپ کو اپولوجائز کیا. ایک سیکنڈ, میں 1 منٹ جی, ایک سیکنڈ جاوید صاحب, ڈاکٹرز نے ان کے ساتھ ساری صلح صفائی کی. آج سے 2 دن پہلے شام کو ان کی ساری صلح صفائی ہوئی. انہوں نے کہا جی ہم اپنی جنرل باڈی میں پیش کریں گے, اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ کیونکہ الیکشن سر پہ تھی, اپوزیشن گروپ نے مزید انتشار پھیلایا, اس کھپرولے کی وجہ سے یہ سارے جو ہے انہوں نے آ کے اور اپنے شو کرنا کا ایک اعتراض حفیظ صاحب کا درست ہے کہ وہ 7 کلومیٹر چل کے آئے, پولیس ان کے ساتھ چلتی رہی, کسی نے ان کو انگیج نہیں کیا, کسی نے ان کو روکا نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پولیس کے اندر اتنی سٹرینتھ ہی نہیں ہے کہ وہ وکیلوں کو روک سکے, ان کو پتہ نہیں تھا. اور اس سے پہلے آپ کو اسپیشل برانچ یہ کہا تھا کہ کوئی بھی خوفناک واقعہ ہو سکتا ہے, اور اس نے گورنمنٹ کو لکھا, گورنمنٹ کے پاس تھا, پولیس بھی انفارم کرتی تھی گورنمنٹ کو کہ یہ کہیں بھی حالات خراب ہو سکتے ہیں, سب کچھ پتا تھا. لیکن اس کے باوجود جو نیگلیجنس ہے پولیس کی طرف سے یا انتظامیہ کی طرف سے, اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ 7 کلومیٹر چل کے آئے وہ ہجوم, وہ اپنی ویڈیوز ریلیز کرتا رہا ہے, وہ سوشل میڈیا پہ جاتی رہی, تو آپ کو گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں چلا, گورنمنٹ سوئی رہی اس سارے دوران. نہیں دیکھیں آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. امپورٹنٹ چیز یہ ہے اگر اس سے 1 رات پہلے صلح صفائی کی بات نہ ہوتی تو میرا خیال ہے شاید ہم انٹیسپیٹ کر رہے ہوتے کہ کل ضرور ہوگا. دس واز ڈن آن دا اسپر آف مومنٹ, اور یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے کہ جب یہ چلنا انہوں نے شروع کیا ہے
उस वक्त इनको रोकना चाहिए था एंड दे शुड हैव बीन स्टॉप्ड। इसके ऊपर ऑलरेडी इन्वेस्टिगेशन सारी हो रही है, व्हाट वाज द रीजन फॉर इट। और क्योंकि तादाद में ज्यादा थे और जो बाहर पुलिस खड़ी थी तो वो उन्होंने पूरी कोशिश की कि दरवाजा किसी तरह उसको ना तोड़ने दें। इन लोगों ने दरवाजा, बाहर का इतना बड़ा गेट था, उस दरवाजे को तोड़ के इमरजेंसी में घुसे और आके इन्होंने बाकायदा ईंटें उठा के इन्होंने तोड़ फोड़ की। और इम्पोर्टेंट ये चीज है कि बाद में वहां का जो अमला और डॉक्टर्स वगैरह ने रिटेलिएट किया, वो इनकी इनिशियल एग्रेशन पे किया। ये तो नहीं हुआ ना कि वो डंडे लेके बाहर दौड़े या उन्होंने हाथ में कुछ चीज लेके बाहर दौड़े। ये तो जब ये अंदर दौड़े हैं और उन्होंने तोड़फोड़ शुरू की, द डॉक्टर्स प्रोटेक्टेड देमसेल्व्स, और उन्होंने उनके अमले ने अपने आप को प्रोटेक्ट करना था, क्या करते? मार खाते। ठीक हो, मतलब एक इंपॉर्टेंट वैसे मैंने वक्फा लेना, लेकिन ये एक स्टेट का बहुत बड़ा फेलियर है, ये एक एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत बड़ा फेलियर है कि उससे पहले वकला ने एक दूसरे को एसएमएस किया, उन्होंने वीडियो शेयर की, फिर उन्होंने इकट्ठा किया, फिर उन्होंने वहां से तकरीरें की, फिर उसके बाद वो वहां से निकले, वो मार्च करते हुए 7 किलोमीटर दूर वो अस्पताल पहुंचे। लेकिन स्टेट को किस जगह पता ही नहीं चला कि इनके अजाइम क्या है। इसका मतलब स्टेट तो कोई ना हुई, फिर 250-300 लोग 400 लोग इकट्ठे हो, वो जाके हमला कर दे, सब कुछ बर्बाद कर दे, स्टेट को पता ही नहीं चलेगा। तो ये फेलियर स्टेट का है या एडमिनिस्ट्रेशन का है, ये आपको बहरहाल मानना पड़ेगा। एक ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हफीज साहब आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन ये फरमाइएगा कि आज आपको पता है इस्लामाबाद में जो वाकया हुआ था, उमैर बलोच साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं बार एसोसिएशन के यहाँ पे, और उन्होंने जाके अतर मिनल्ला साहब के जो जहां पे अदालत के अंदर जो बात करने की कोशिश की और उसके बाद उनका लाइसेंस उन्होंने कैंसिल कर दिया या मनसूख कर दिया, कुछ दिनों के लिए मुअत्तल कर दिया। तो उसके बाद ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से एक प्रेस रिलीज जारी हुई अभी, और उसमें उन्होंने कहा गया कि कल जो भी वकील किसी भी जज में, यानी हाई कोर्ट के किसी भी जज की अदालत में पेश होगा तो उसका लाइसेंस बार एसोसिएशन मनसूख कर देगी या कैंसिल कर देगी। सर ये तो हाल है वकला का कि आप ये चाहते हैं कि आप जजेस को भी यरगमाल बना लें, आप अस्पतालों को भी तोड़ दें, आप गवर्नमेंट के ऊपर भी हमला कर दें, आप डॉक्टरों के ऊपर भी हमला कर दें, और किसी को सवाल करने की हिम्मत या जरूरत नहीं होनी चाहिए। जी चौधरी साहब, आपको याद होगा जब अतर मिनल्ला साहब हमसे स्ट्राइक करवाते थे वकला को चौधरी इफ्तिखार के लिए, उस वक्त तो हमारी स्ट्राइक बिल्कुल जायज़ थी। अब जो अगर वकला के अपने कोई मुतालबे हैं या कोई अपना मसला है उस पर उन्होंने हड़ताल की तो वो नाजायज़ हो गई। उस वक्त चौधरी इफ्तिखार साहब के लिए हम सड़कों पे पत्थर खाते थे, सारा दिन सड़कों पे रहते थे, उस वक्त अतर मिनल्ला साहब बहुत खुश होते थे। लेकिन अब क्योंकि वकला का मसला है तो इसलिए वो जज हैं तो उन्होंने उसका लाइसेंस सस्पेंड कर दिया। तो क्या हड़ताल का उनको हक नहीं है? हमें अपने हकूक़ के लिए हम नहीं लड़ सकते? और दूसरी बात मैं बताऊं कि ये जो कल की बात कर रहे हैं जो आपके देखिए, आपका इशू जज के साथ हो सकता है ना सर, जो साइल है, जिनकी 4-4 महीनों बाद जाके डेट आती है, जिन्होंने पैसे दिए वकला को, जो मजबूर हैं, बड़ी दूर से आ रहे हैं, उनका हक क्यों मार रहे हैं आप? आपने अगर आपको जज के साथ प्रॉब्लम है तो जज के साथ लड़ें आप, लेकिन ये जो आप आम आदमी को तकलीफ दे रहे हैं सर, उसका कौन दावा करेगा? आम आदमी को हम तकलीफ नहीं देना चाहते, लेकिन हमारे जो हम कहते हैं जब हमारी बात नहीं सुनी जाएगी, किसी फोरम पे हमारा मसला नहीं हल होगा तो फिर हमारे पास आप देखें नबीना हड़ताल करते हैं, ताजर हड़ताल करते हैं, नर्सें हड़ताल करती हैं, डॉक्टर हड़ताल करते हैं। उसकी क्यों वजह पेश आती है? जब गवर्नमेंट उनके मसले नहीं सुनती, उनका मुतालबात नहीं मानती, मजबूर होकर वो हड़ताल करते हैं। तो इसी तरह हम भी मजबूरन कर रहे हैं कि जब ये बेगुनाह वकला को भी पकड़ा जा रहा है, हम कहते हैं जो जिन्होंने वाक़े में तशद्दुद किया है या जो इन्वॉल्व है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन बेगुनाह वकला उनके ऊपर आप कल के वाक़े में एक भी डॉक्टर ज़ख्मी नहीं है, सब के सब वकला ज़ख्मी हुए हैं। आप उनकी देखें, किसी की टांग टूटी है, किसी का सर फटा है, सिर्फ वकला के ऊपर तशद्दुद हुआ है। कल किसी कोई डॉक्टर ज़ख्मी नहीं हुआ, कोई और आम शहरी ज़ख्मी नहीं हुआ, सिर्फ वकला जख्मी है, किसी की टांग टूटी है। वकला सर जख्मी कहाँ पे हुए वैसे हफीज साहब? जी सारे वकला आज जब उनको पेश किया गया अदालत के अंदर, अगर आप उनकी हालत देखते तो आपका मौकफ टोटली डिफरेंट होता। आपने उनको देखा नहीं, उनकी वीडियो देखे, उनसे चला नहीं जा रहा था, उनको तशद्दुद किया गया। कल भी उनके ऊपर तशद्दुद हुआ, उनको कोई ट्रीटमेंट नहीं दी गई। एक हमारे वकील है जो वाइस प्रेसिडेंट हाई कोर्ट के कैंडिडेट है, उनका सर फटा हुआ है, कल से बेहोश हैं वो, उनका सर फटा है
ان کے اوپر پولیس نے تشدد کیا, ان کے اوپر ڈاکٹرز نے تشدد کیا. یہ سر کہاں پہ پھٹا ہے سر ان کا؟ یہ اور یہ کہاں پہ تشدد ہوا سر؟ ہاسپٹل کے باہر. جی ہاسپٹل میں ہوا تو ہسپتال کیا کرنے گئے تھے سر وہ سب لوگ؟ سر وہ تو کھڑے ہیں وہاں پہ, ہسپتال توڑ رہے تھے. ان کی ویڈیو دیکھیں, وہ کھڑے ہیں آرام سے کھڑے ہیں, ان کے سر مریض مر رہا وہاں پہ, وہ آپ کا خیال یہ ہے کہ وہ آسانی سے برداشت کرے گا پھر اس کو؟ وہ ڈاکٹرز جو ڈنڈے لے کے وہاں پہ آئے, جو عملہ ہاسپٹل کا ڈنڈے لے کے آئے, ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہونا چاہیے. اگر وہ نہ آتے تو آرام سے بکرا آرام لے کے آئے ہوئے تھے, یا تلواریں لے کے آئے تھے, یا بندوقیں. سر جو حملہ کرتا ہے وہ نقصان بھی اٹھاتا ہے. نہیں, پہلے جب آپ حملہ کریں گے کسی جگہ جائیں گے تو آگے لوگ ریٹیلیٹ کریں گے, وہ لوگ پھول لے کے کھڑے نہیں ہوں گے وہاں پہ. جو گئے ہیں غلط کیا ہے, لیکن اندر سے پہلے ان کے اوپر پتھراؤ ہوا ہے, تب یہ تشدد شروع ہوا ہے, تب یہ پولیس نے لاٹھی چارج شروع کیا ہے, اس کے بعد سارا کچھ ہوا ہے. یہ آپ ویڈیو تو آپ دیکھیں نا سر کہ جن کے لواحقین مر گئے سر, جو لواحقین ہیں جن کے اپنے پیارے مر گئے سر ہسپتالوں میں, اس کی وجہ سے آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ نعرے لگائیں گے آپ کے لیے؟ ہمیں اس پہ بہت وہ ریٹیلیٹ نہیں کریں گے سر, وہ نہیں ماریں گے آپ کو؟ ہمیں بہت دکھ ہے, لیکن ہم نے نہیں مارا ان کو. یہ اس میں ٹوٹل جو میں کہہ رہا ہوں کہ وکلا صرف باہر آرام سے کھڑے تھے, اندر سے پتھراؤ ہوا, پھر جب وہ سر یہ جو اندر گئے ہیں سر, سی سی ٹی وی دیکھیں بعد میں گئے ہیں سر, جب پتھراؤ اندر گئے ہیں, یہ وکیل نہیں ہے سر, بعد میں گئے ہیں سر, جب ان نہیں سر جو اندر گئے ہیں شیشے توڑ کے, دروازے توڑ کے, جو اندر آلات توڑ رہے ہیں, جو آپریشن تھیٹر تک چلے گئے ہیں, جو آئی سی یو کے اندر چلے گئے ہیں, جو بیڈز کے نیچے گھس کے ڈاکٹروں کو تلاش کر رہے ہیں, جو فائر اسٹنگویشر پھینک رہے ہیں, یہ وکیل نہیں ہے سر آپ کا خیال؟ جب ان کے اوپر لاٹھی چارج ہوا ہے تو تب وہ بیڈ کے نیچے گھسے ہیں یا اندر گئے ہیں, اس وقت گئے ہیں. اس سے پہلے لاٹھی چارج ہوا ہے تو انہوں نے اس کا بدلہ مریضوں سے لینا تھا سر. نہیں سر, مریضوں انہوں نے اس حالات سے, جو ہارٹ کے حالات ہیں ان سے لینا تھا سر. مریضوں کو کچھ نہیں کہا. ایک ویڈیو دکھا رہے ہیں کہ مریضوں کو کچھ کہہ رہے ہوں, ایسی کوئی ویڈیو نہیں ہے, نہ ایسا کچھ. تو یہ کس کو مار رہے ہیں پھر؟ وہ کسی کو نہیں مارے سر. اچھا ویسے حفیظ یہ فرمائیے گا ایک چھوٹا سوال آپ سے کہ سر اگر آپ کا ایشو عثمان بزدار صاحب کے ساتھ ہوگا تو آپ سی ایم ہاؤس پہ حملہ کریں گے, اگر آپ کا عمران خان صاحب کے ساتھ ایشو ہوگا تو پرائم منسٹر ہاؤس پہ حملہ کریں گے, اب آپ کے ایک جج کے ساتھ ایشو ہوگا تو کیا آپ ہائی کورٹ پہ حملہ کریں گے سر؟ نہیں, ہم ہائی کورٹ پہ حملہ نہیں کریں گے. ہم احتجاج, ہم سٹرائک کرتے ہیں. سٹرائک کیا ہم نے, جج پہ حملہ تو نہیں کیا. ہم تو صرف یہ کہتے ہیں کہ ہم عدالت میں پیش نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ وکیل کا. سلمان صاحب یہ فرمائیے گا, سلمان صاحب کی طرف, ڈاکٹر سلمان صاحب کی طرف آنے دیں. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا, آپ نے ہسپتال بند ہے, ظاہر ہے وہاں پہ ایشوز ہیں, لیکن اس کے باوجود آپ ہسپتال کھولتے کیوں نہیں سر؟ عام آدمی کو بہت تکلیف ہو رہی ہے. اب جو آپ کی طرف سے جو رویہ ہے اس پہ بھی لوگ بہت زیادہ شاکی ہیں, بڑی دور دور سے مریض آ رہے ہیں, 2 مہینے بعد ان کی ڈیٹ آئی ہے. اب وہ اپنے جو بیمار ہیں مریضوں کو لے کر آ رہے ہیں اور وہاں پہ تالے لگے ہوئے ہیں سر, وہ رینجرز نے وہاں پہ قبضہ کیا ہوا. تو سر یہ کیا ہو کیا رہا ہے؟ آپ تو کم از کم اس کو ہسپتال کے کسی نہ کسی حصے کو کھولیں. جو صاحب میری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ یہ ہے, اس وقت وی آر دا گریوڈ ون. آپ کے پروگرام کے توسط سے میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے ہمارے اس وقت جو لوگ گریوڈ ہیں, جو خواتین پہ کر حملہ ہوا ہے, جو ہیو اینڈ کرائی تھا, 3 گھنٹے تک لاک اپ میں لوگ رہے ہیں, بہت ساروں کو مار پڑی ہے. چو صاحب تو کہہ رہے ہیں مار نہیں پڑے, چو صاحب میرے عزیز بھی ہیں, شہر کے بھی ہیں. میں نے کہا چو صاحب کا قصور ہی نہیں ہے, وکلا کا قصور ہے, الیکشن کا قصور ہے. چو صاحب ابھی صدر ہیں, سال بعد دوبارہ انہوں نے الیکشن لڑنا ہوگا, ہم اس میں جاتے ہی نہیں ہیں سر. گزارش صرف اور صرف یہ ہے کہ ہمارے مسائل کا حل سر آپ کے پروگرام کی توسط سے ہم ایسے واقعات کی روک تھام چاہتے ہیں. ہمارا ڈاکٹر, پیرامیڈک, نرس اپنے آپ کو سیف پروٹیکٹڈ فیل نہیں کر رہا, ان کو احساس تحفظ نہیں ہے. کل بالکل وہی سوچ تھی, کسی کو لگ رہا تھا کہ جیسے باہر سے حملہ ہوا ہے, لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ آج ہمیں مار دیا جائے گا. کل وہاں پہ اے پی ایس کا سما تھا, چاروں طرف سے جیسے شیشے توڑ کے انٹرویو, کہیں بھی ریٹ آف دا اسٹیٹ نظر نہیں آئی. کہیں پہ بھی ہمیں ہمارے جو سو کالڈ لیڈرز ہیں جنہوں نے ہمیں تحفظ دینا ہے, they have been failed badly. ہمیں سیکیورٹی لیجسلیشن چاہیے. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ we must talk about protecting the hospitals. ایک چیز ہے سر, دیکھیں جو وکلا نے غلط کیا ہے, انہوں نے غلط کیا ہے, اس کی مذمت کر رہے ہیں کل سے, ابھی بھی آپ کے سامنے کیا ہے. ایک منٹ مجھے آپ کا چاہیے. یاسمین راشد صاحبہ خود ڈاکٹر ہیں, یہ جی میں اسی کی طرف آ رہا ہوں, مجھے 1 منٹ چاہیے. جو اپنے لوگوں کا ساتھ دینے کے لیے وہاں ہسپتال پہنچی, لیکن آپ کے لوگوں نے جو ان کے ساتھ سلوک کیا, جی وہی میں بتانے لگا ہوں, جس قسم کی جی جو وہاں کیا وہی میں اس کا جسٹیفائیڈ ہے کوئی. جی میں آپ کا وزیر آپ کی مدد کے لیے وہاں پہنچا سر, اور جو کچھ آپ لوگ کر رہے تھے. It's been more than a year. It's been more than a year that she is a minister and people don't feel protected with her. She is symbol of terror. She is symbol of snatching the jobs.
शी इज नॉट अ सिंबल ऑफ प्रोटेक्टर। लोग नहीं चाहते, पहले दिन से हमें इनके साथ जितनी मुलाकात हुई है, शी हैज बीन फेल्ड बैडली टू गिव अस अ सेंस ऑफ प्रोटेक्शन। हमें रियासत की रीढ़ नजर नहीं आ रही। सारी पुरानी बातें हैं, लेकिन सर सिक्योरिटी लेजिस्लेशन जो हमें चाहिए हमें नहीं मिल रही। देखता हूं कि हमें कोई यहाँ से पुलिस नहीं मूवने आता के बाद वहां पे। धमकियां दी तो जाती हैं कि आप होने बोलते हैं आपकी जॉब छीन ली होने के जाएगी। बावजूद अपने डॉक्टरों के साथ खड़ी हुई, और जो आप सर, लोगों ये का खड़े रवैया होने था, का बहुत इंतहाई ये जो अफसोसनाक था एक वो। पहले हम शहबाज शरीफ साहब फोटो खिंचा लेते थे, अब ये फोटो खिंचा लेते हैं। वी आर नॉट पॉलिटिशियन, वी आर नॉट कंसर्न विद दिस फोटो सेशंस। हमें सिक्योरिटी लेजिस्लेशन चाहिए सर, हमें प्रोटेक्शन चाहिए। आज अगर रेंजर डिप्लॉय है 12 बजे से 2 बजे के दौरान जब ये सड़कों पे मॉब घूमता रहा, वी ट्राई टू कॉन्टैक्ट हर अगेन एंड अगेन, वी ट्राई टू कॉन्टैक्ट पुलिस, वेयर वर ऑल द स्टेट? There was no state at all. लोग कितनी तसल्ली से 3 घंटे अस्पताल यरगमाल बना रहा सर वहां पे लोग कमरों में बंद रहे हैं, लोगों को अपनी जान का खतरा रहा है, लोग वहां पे चीखते चिल्लाते फिरते रहे हैं। वो वीडियोस ये सही कह रहे हैं नहीं आई, वो वीडियोस आनी चाहिए थी, और बिल्कुल हम बजा कह रहे हैं सर। ये क्या मिनिस्टर साहब आप बता दें, ऐसे वाकयात की हमने बार बार इनको पहले निशानदेही नहीं की। बिशारत राजा बिशारत साहब जो सिक्योरिटी का लेजिस्लेशन का बिल था, आपका पॉइंट आ गया, आपका पॉइंट आ गया। ऐसे में मैं आपकी तरफ आऊंगा, लेकिन मैंने ब्रेक लेनी है। ऐसे में ये डॉक्टर्स जो प्रोटेक्शन का आपसे डिमांड कर रहे हैं, तो क्या किसी डॉक्टर को प्रोटेक्ट किया जा सकता है? क्या उनको बुलेट प्रूफ जैकेट दे दी जाए, या पीछे उनके पुलिस खड़ी कर दी जाए, या एक रेंजर खड़ा कर दिया जाए, फिर उसकी मौजूदगी में डॉक्टर ऑपरेशन करेंगे? डॉक्टरों को कैसे प्रोटेक्शन दी जा सकती है, ये आपके पास एक सवाल है। छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। डॉक्टर यास्मीन साहबा, ये फरमाइएगा कि डॉक्टर इनसिक्योर फील कर रहे हैं, और स्पेशली ये जो हॉस्पिटल जहां पे ये हुआ है PIC, इसके तो डॉक्टर जाहिर है सारा अमला इनसिक्योर फील कर रहा है। तो गवर्नमेंट के पास क्या मैकेनिज्म है कि इनको सिक्योरिटी फराहम कर सके? देखिए मेरे ख्याल जावेद चौधरी साहब, इम्पोर्टेंट ये चीज़ है कि इट इज़ ह्यूमनली इम्पॉसिबल, जिस तरह आपने फरमाया है कि जो डॉक्टर्स हैं बेसिकली दे आर पब्लिक पीपल, और उन्होंने पब्लिक में मूव करना होता है, चाहे अस्पताल हो या आप किसी और चाहे रूरल हेल्थ सेंटर में जाएं या बेसिक हेल्थ यूनिट में जाएं, उन्होंने हर वक्त पब्लिक के साथ डील करना पड़ता है। जो लॉ लाने की ये बात कर रहे हैं, वह ऐसे बहुत सारे पहले लॉज मौजूद हैं विच आर प्रोटेक्टिव। फॉर एग्जाम्पल ये जो एंटी टेररिस्ट एक्ट है जो अब अप्लाई हुआ है, तो वो दैट इज बेस्ड ऑन डिस्ट्रक्शन ऑफ पब्लिक प्रॉपर्टी और इस सारे पे, तो दे आर लॉज टू प्रोटेक्ट इट। हाउएवर जब मैं आई थी, एक बहुत बड़ा मसला जो था इनका ये था कि भाई रोजमर्रा कोई ना कोई लड़ाई झगड़ा होता है, इन बेसिस के ऊपर इनके साथ ही बैठ के एक लॉ पे काम किया। इस लॉ को मैंने 2 दफा अब तक लॉ डिपार्टमेंट में भेजा है, उसमें कुछ रिजर्वेशंस थी, उनको मैंने कहा कि जी हम रिजर्वेशंस दूर करके दोबारा भेजी। अब जिस लॉ का ये बारे में बात कर रहे हैं, मैंने दोबारा चीफ मिनिस्टर साहब से बात की। लेकिन अहम चीज़ ये मैं बता दूं, कल जब ये हमला हुआ है, मैं 11 बजे करीब आई वॉज इन गंगाराम हॉस्पिटल, और मैं वहाँ की हॉस्पिटल की हमारी नई की कंस्ट्रक्शन होती है, मेरे साथ हेल्थ सेक्रेटरी भी थे, इसलिए ना तो हम किसी टीवी के सामने बैठे हुए थे, ना हमें पता था व्हाट वाज हैपनिंग। जब मैं गाड़ी में बैठने लगी हूँ, उस वक्त 12:30 का टाइम, 12:45 का टाइम था, तो तब मुझे पता चला कि जी ये हुआ है। मुझे वो भी सेक्रेटरी हेल्थ ने बताया। वहां से मैं सीधी इधर ही आई, और नेचुरली रोड्स क्योंकि ब्लॉक हुई हुई थी, मैं बड़ी मुश्किलों से रास्ता निकाल के और इनके पास पहुंची, क्योंकि बहुत बड़ी ज्यादती हो रही थी डॉक्टर्स के खिलाफ, मरीजों के खिलाफ, और इस तरह का जुल्म जो है मैंने तो आज तक कभी जिंदगी में नहीं बर्दाश्त किया। तो मैं आई, और ठीक है, इनका गुस्सा था, इनका खामोराज था, इन्होंने मुझे बतेरी बुरा भला भी कहा, गालियां भी दी, धक्के भी मारे, लेकिन मैंने एक बात उनको कही कि मैं आपके साथ खड़ी होने आई हूं, आप ये दरवाजा खोलें। और फिर जब मेडिकल सुपरिटेंडेंट आए अमीर साहब, उन्होंने दरवाजा खुलवा के मैं अंदर 2 घंटे इनके पास वहां बैठी रही। वहां भी ये बुरा भला कहते रहे, बट आई डिड नॉट, आई स्टेड देयर। द सेक्रेटरी हेल्थ केम इन, फिर जो DIG ऑपरेशन से वो भी आ गए, और फिर हमने इंश्योर किया कि सारा एक्शन हो, क्योंकि ये सारा एक्शन उसके बाद शुरू हुआ है। जब हम एंटर किए तो फिर पुलिस ने इन सारों को डिस्पर्स किया, और हम वहां से जब तक नहीं निकले, जब तक टोटल डिस्पर्सल इन लॉयर्स का हो नहीं गया। ओके, अच्छा डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि इसके अंदर जो PTI के अपने वकील थे, और जिसमें हसन नियाजी साहब जो प्राइम मिनिस्टर साहब के भांजे हैं, आपने उनके खिलाफ केस क्यों नहीं बनाया? मतलब जो आपके PTI के वो तो नाउन किस्म के वकील हैं, सबको पता है, तो आपने उनको क्यों पार कर दिया, और हसन नियाजी साहब गिरफ्तार क्यों नहीं अभी तक?
मेरा ख्याल है हसान न्याजी, मेरी इंफॉर्मेशन, द लेटेस्ट इंफॉर्मेशन दैट आई हैव, वो गिरफ्तार हुए में आपको मैं ये बता रही हूँ। जो मुझे इंफॉर्मेशन मिली है, ही इज बिहाइंड, इज बीन अरेस्टेड। जहां तक ताल्लुक है, आपको पता है इमरान खान साहब कभी ये बात नहीं कहेंगे और कि उनके anybody ऊपर would be भी protected। दहशतगर्दी की दफा लगी है? नहीं, उनके ऊपर भी दहशतगर्दी की देखिए, दफा आपने लगी। मुझसे पूछा, एक सेकंड, आपने मुझसे पूछा कि हैज ही बीन अरेस्टेड? अकॉर्डिंग टू माय लेटेस्ट इंफॉर्मेशन ही हैज बीन अरेस्टेड। किसी ना किसी दफा पे तो अरेस्ट हुए होंगे, ऐसे तो नहीं किसी ने अरेस्ट कर लिया। और जहां तक और उन ताल्लुक पे है, भी- ये भी मैं उन बात पे बता भी दूं, ये दहशतगर्दी पहली की दफा दफा हुआ है। लगेगी। ये मैं आपको पहली दफा बता रही हूं कि ये पहली दफा हुआ है कि हुकूमत ने इंश्योर किया है कि ये एवरीबडी है, जिन जिन को आइडेंटिफाई किया है वो अरेस्ट हुए हैं, फिजिकल रिमांड ली गई है, कोर्ट में पेश किया गया है। आपके सामने ये सारा कुछ हुआ है, किसी से छुपी हुई बात नहीं है। ठीक The हो, government बहुत अच्छी is बात है। insistent on this अब तक का कि जो हम हर काम है तरीके डॉक्टर से साहबा, वो we will एक्सीलेंट है। maintain आपने the लोग government गिरफ्तार spirit। किए, आपने उनके ऊपर दफात अच्छी लगाई हैं, आपने उनको जिस तरह अदालत में पेश किया, सब चीजें अच्छी हैं। लेकिन अगले आने वाले दिनों में क्या होता है, ये बहुत बड़ा सवालिया निशान होगा। क्योंकि पाकिस्तान में हमेशा होता है कि शुरू में सब कुछ हो जाता है, बाद में सब कुछ ही खराब हो जाता है। ये फरमाइएगा हफीज चौधरी साहब कि आप क्या चाहते हैं सर, कि गवर्नमेंट क्या करे? मतलब उन तमाम वकला को छोड़ दे, या आप समझते हैं कि उनके अंदर बेगुनाह भी इन्होंने गिरफ्तार कर लिए, पकड़ लिए, और क्या चाहते हैं कि डॉक्टर आपसे माफी मांग ले, पूरी स्टेट आपके सामने सरेंडर कर दे? क्या क्या चाहते हैं क्या सर आप? हम इस फसाद को, डॉक्टर भी हमारे भाई हैं और जो पेशेंट वहाँ पे हैं वो भी हमारे मुल्क के शहरी हैं, हमें उनके साथ भी हमदर्दी है। और जो वकला वहाँ पे असला लेके या कोई आम शहरी बीच में वकला के बेस में घुसे हुए हैं, हम कहते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन जो सिर्फ एक अपना सिर्फ पुरअमन एहतजाज के लिए वहाँ पे आए थे, हम उनको कहते हैं कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। वहाँ पे हफीज साहब, ये पूरा अमन तो निकाल दे सर आप अपने सर, अंदर से, मैं ये आपको पूरा अमन बता निकाल रहा दे। हूं कि पूरा अमन जब आप- एहतजाज अस्पतालों के सामने नहीं होता जो सर। वीडियो हमारे सर पास अस्पतालों है, के अगर सामने आप तो हार नहीं देखेंगे बजाया वो जाता सर, ऊंची आवाज एक में बात वीडियो नहीं की आपको, जाती। वहाँ पे एहतजाज नहीं होता सर। दुनिया मैं में सर किस करता अस्पताल हूँ के सामने हुआ है वहाँ एहतजाज आज पे तक? वीडियोस आपको मैं दिखा सकता हूँ कि एक एम्बुलेंस आती है, वकला उसके लिए रास्ता बनाते हैं, लोगों को पीछे हटा के उसको गुजरने के लिए जगह देते हैं। कोई वहाँ पे एहतजाज पुरअमन खड़े थे, अंदर से पथराव शुरू हुआ, जिसके हफीज बाद साहब, दुनिया में किसी एक जगह बताएं, एक अस्पताल जिसके सामने एहतजाज हुआ? सर अस्पताल एहतजाज की जगह होती है सर। सर उसकी वजह ये थी कि एक डॉक्टर साहब की वीडियो आई कि आए हमारे पास, आके हमें पकड़े। उस सिर्फ एक डॉक्टर को लेने के लिए वो गए हैं कि जी उस डॉक्टर को मिलाएं हमसे, जो हमें खुद कह रहा है कि जी आके मुझे अगवा करना बताएं। चाह रहे थे आप? जी नहीं, पकड़े से मतलब अगवा करने जा रहे थे डॉक्टर को, अगवा आप नहीं करने, अस्पताल से वो आप कह रहे उसको थे अगवा कि करके आए, लाना चाह रहे थे। उसको इत्तिशाल, उसने लोगों को इतनी तहसीक की, रोज लोग उसने कहते हैं आए, अगर बाप के बेटे हो तो आओ जरा मुझे मारो, तो इसका मतलब मार दे लोग जिसको कहे। मारने उसे सिर्फ मिलने के लिए वो गए हैं। तो बात सिर्फ ये है कि हमें अफसोस है, और जो मिलने के लिए वाकया पूरी हुआ। जज लेके गए हैं साथ ना, वो 600 वकील आ गए, फिर उन्होंने कहा कि बस तू गया वो डॉक्टर, आराम से खड़े और थे, उसके बाद तेरी उसकी मौत जो आई है और तुझे मेन घुस के जो मारेंगे, मेन और वो सब मैनेजमेंट- उसके मेन मैनेजमेंट से वो एहतजाज करने के लिए गए थे कि जी इस डॉक्टर को, उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करें। तो वो सिर्फ इतनी बात करने के लिए गए थे, लेकिन जब अंदर से पथराव शुरू हुआ तो फिर और उन्होंने बात भी वही करते करते पत्थर उन्होंने उठा के हमला मारा। कर दिया। फिर जी वहां पे फिर जाहिर ठीक है, फसाद फिर शुरू हो उन्होंने गया, हमला कर दिया उसके बाद। पुलिस ने लाठीचार्ज शुरू कर दिया, और पुलिस ने सिर्फ वकला के ऊपर लाठीचार्ज किया, और वकला ही जख्मी हुए अच्छा उसके डॉक्टर अंदर। सलमान साहब, ये फरमाइएगा, जब वो डॉक्टर साहब से मिलने गए थे इरफान साहब से, तो आपने उनको मुलाकात क्यों नहीं करवा दी उनसे? सर देखें, हमने कानून, हमने इंसाफ और इसका निज़ाम तो इनसे सीखना है। हमें कोई मसला हो जाए तो हमें तो भारी फीसों के इवज़ इंसाफ मिलता है अदालतों से, और वकला को अगर कोई मसला हो जाए तो ये अपनी कचहरी खुद लगा लेते हैं। मैडम के एक सवाल का जवाब दे दूं, मैडम ने कहा जी मुझे धक्के पड़े हैं, एज लॉन्ग एज द हर मिनिस्ट्री इज कंसर्न वी हैव सीवियर रिजर्वेशंस हर रोल एज अ मिनिस्टर, बट शी इज़ आवर एल्डर, शी इज़ आवर सीनियर। किसी ने धक्के नहीं मारे, लोगों ने इनका इस्तीफ़ा मांगा है, वो हमारा मुतालबा पूरे हाउस का है, लेकिन एज एन एल्डर अगर वहाँ पे कुछ ऐसा हुआ तो मैं इसकी सख्ती से तरदीद करता हूँ। दूसरी बात जो सर है डॉक्टर इरफान वाली, मैंने दोबारा क्लियर कर दूँ, पुरानी वीडियो एक हारते हुए सदारती उम्मीदवार ने वायरल की। नहीं सर, वो इतनी पुरानी नहीं है डॉक्टर साहब, वो नहीं जैसे देखिए हफीज साहब गलत आर्गुमेंट कर रहे हैं, आप भी गलत कर रहे हैं। वो सर चौधरी साहब ने मसला होगा उठाया उसके ना, बाद की वीडियो, नहीं चौधरी साहब इज वन ऑफ द लॉयर हु सॉल्व्ड द इशू। मैं थोड़ा सा बता दूं, चौधरी साहब उस पैनल का हिस्सा हैं जिन्होंने मसला हल करा दिया था। अब पता नहीं चौधरी साहब एक्सेप्ट करेंगे कि नहीं। चौधरी साहब वाज पार्ट ऑफ द पैनल जिन्होंने मसाइल अफाम तफहीम से हल करा दिए थे। और वो कोई चंद सेकंड रह गए, अगर आप इसको ये फरमाइएगा कि फ्यूचर में कि ऐसा दोबारा तो नहीं होगा हुआ क्या?
سر ہمیں سیکیورٹی لیجسلیشن فی الفور دی جائے, ہمیں احساس تحفظ دیا جائے. ہم پورے پنجاب میں اس وقت کام کر رہے ہیں, ہسپتال کھلے ہیں. وی وانٹ ٹو ورک ان پی آئی سی فوری جیسے ہی کنسٹرکشن کا کام ہوگا ہم کام ڈاکٹر کریں یاسمین گے. صاحبہ چند سیکنڈ آئے گے. ڈاکٹر یاسمین صاحبہ دوبارہ تو نہیں ہوگا ایسا؟ انشاءاللہ جی پوری کوشش کریں گے, ایسا کوئی موقع, ایسی نہ کوئی ایسا واقعہ دوبارہ ریپیٹ ہو. یہ تو ویسے ہی اتنی شرم کی بات ہے, ہم سب کو شرم سے فیصل آپ نے چاہیے گفتگو اگر سنی, یہ دوبارہ انتہائی واقعہ افسوسناک واقعہ ہے, اور اگر اس قسم کا واقعہ دوبارہ اس ملک میں ہوتا ہے تو پھر آپ خود اندازہ لگائیے کہ پھر ہم ملک کو ملک کیسے کہیں گے. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ. میں ہوں جاوید چودھری, اور اپنا پسندیدہ شو دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل دیکھیے, اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے.